ابراہیم ابن ادہم رحمہ اللہ سے ایک قول منقول ہے جسے ابو بکر ابن ابی الدنیا رحمہ اللہ نے بھی نقل فرمایا ہے، آپ اسے موسوعات ابن ابی الدنیا میں بھی خود پڑھ سکتے ہیں۔ چنانچہ ابراہیم ابن ادہم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سیاتی علی الناس زمان یرى الناس فی صورت اناس وقلوبهم قلوب الذئاب، یعنی لوگوں پر ایک ایسا بھی وقت آئے گا کہ نظر آنے میں وہ انسان ہوں گے لیکن دل کے لحاظ سے بھیڑی۔ اس کے بعد ابراہیم ابن ادہم رحمہ اللہ فرماتے ہیں شابہم شاطر و صبیہم عارم و شیخہم لا یأمر بالمعروف ولا ینہا عن المنکر الفاسق فیہم عزیز والمؤمن فیہم حقیر، یعنی شابہم شاطر یعنی ان کا نوجوان شاطر ہوگا، و صبیہم عارم اور ان کا بچہ حیان میں آیا ہوا، و شیخہم لا یأمر بالمعروف ولا ینہا عن المنکر یعنی ان کا بزرگ نہ نیکی کا حکم کرے گا اور نہ منکر سے روکے گا، الفاسق فیہم عزیز اور بدکار ان میں معزز ہوگا، والمؤمن فیہم حقیر جبکہ مومن ان کے ہاں حقیر ہوگا۔